नाजरीन किराम, आज अपनी सांसों को रोक लीजिए और दुनिया के तमाम कामों को छोड़कर अगले चंद सेकंड, चंद मिनट इस स्क्रीन पर अपनी नज़रें जमा लीजिए, क्योंकि आज मैं आपके सामने कायनात की हिस्ट्री का वो सबसे बड़ा सच खोलने वाला हूं, जिसको सुनने के बाद आपके घर की गरीबी, आपकी मोहताजी और आपकी बदकिस्मती का अंधेरा हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म होने वाला है। आज मैं किसी आम इंसान का नहीं, बल्कि औलिया के सरदार, पीरों के पीर, रोशन ज़मीर, हुजूर गौसे आज़म दस्तगीर शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह का वो पोशीदा तरीन खुफिया और जलाली राज आपके सामने लाइव रखने वाला हूँ, जिसके बारे में हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं कि ये गौसे पाक का वो गैबी तीर है जो कभी खाली नहीं जाता। अगर ये अमल दुनिया का सबसे दोस्तों कुफर टूटा गरीब इंसान भी सिर्फ 2 मिनट ध्यान से बैठकर कर ले, तो इसके घर में दौलत का ऐसा तूफान खड़ा हो जाए कि वो खुद चीख उठे कि या अल्लाह, मैं इस पैसे को कहाँ संभालूं। यह अमल सिर्फ 2 खुफिया तरीन अल्फाज पर मुश्तमिल है, या रब्बी या रब्बना। लेकिन ठहरें, ये अल्फाज गौसे पाक ने अपने एक सच्चे मुरीद को किस खास लम्हे में, किस जलाल में आकर दिए थे कि वो मुरीद सिर्फ 2 मिनट के अंदर अंदर अरब का सबसे बड़ा अरबपति बन गया। वो दिल दहला देने वाला वाकया सुनकर आपका दिल बाग बाग हो जाएगा। तारीख के औराक गवाह है कि गौसे पाक की बारगाह लगी हुई थी, हर तरफ नूर का समंदर था, औलिया अल्लाह सर झुकाए बैठे थे। इतने में एक मुरीद, जिसका पूरा खानदान फाकों से मर रहा था, जिसकी दुकान तबाह हो चुकी थी, जिस पर कर्जदारों ने जमीन तंग कर दी थी, वो रोता हुआ चिल्लाता हुआ अपने बाल नोचता हुआ गौसे पाक के आस्ताने पर आ गिरा। इसने तड़प कर रोते हुए गौसे पाक के कदम मुबारक को थाम लिया और कहा, या गौसे आज़म अल ग़ियाज़, मेरी मदद कीजिए, मेरी किस्मत का सितारा डूब चुका है, मेरे बच्चे भूख से बिलख रहे हैं, मैं दुनिया का सबसे बड़ा कंगाल बन चुका हूँ। अब या तो मेरी जान निकल जाए या मेरी गरीबी का कोई इलाज कर दीजिए। इस गरीब की तरफ देखकर हुजूर गौसे पाक अचानक जलाल में आ गए। आपकी आंखें मुबारक सुर्ख हो गईं और आपके चेहरे अनवर से ऐसी जलाली तजल्ली निकली कि पूरी महफिल पर एक सुकूत तारी हो गया। आपने फरमाया, ए शख्स, उठ और अपने आंसू साफ कर। जिसका पीर अब्दुल कादिर हो वो दुनिया में कभी गरीब और लाचार रह नहीं सकता। नाजरीन, गौसे पाक ने उसी वक़्त अपने इस मुरीद को अपने करीब बुलाया और इसके कान में ये 2 जादुई और पोशीदा अल्फाज, या रब्बी या रब्बना, एक ऐसी ख़ास गिनती, एक ऐसी ख़ास नीयत और एक ही ऐसी खुफिया तरीके से अदा करने को कहे, जो तरीका आज मैं आपके सामने इसी वीडियो में लाइव खोलने वाला हूँ। खुदा की कसम, इस मुरीद ने अभी वो अल्फाज अपने मुँह से सिर्फ 2 मिनट अदा किए थे। सिर्फ 2 मिनट के गैब का ऐसा दरवाज़ा फटा कि इस मुरीद की काया पलट गई। इसके साथ इस रात क्या मौजज़ा हुआ, गैब से दौलत की वो बारिश कैसे हुई, ये सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं कि जब कोई इंसान इन 2 जलाली और ताकतवर तरीन अल्फाज, या रब्बी या रब्बना, को इस गौसिया तरीके पर पढ़ता है तो अर्शे इलाही कांप उठता है और रिज़्क़ के फरिश्तों को हुक्म हो जाता है कि जाओ इस बंदे के घर के ख़जानों, इसके यानी कि इस बंदे के घर के ख़जानों के मुंह खोल दो। दोस्तों, आप परेशान हैं कि आपके पास नौकरी नहीं है, आप परेशान हैं कि कारोबार ठप है, सर पर लाखों करोड़ों का कर्जा है। अरे नादान, जब तुम इस खुफिया अमल को जान लोगे जो गौसे पाक ने इस मुरीद को बताया था, तो तुम दुनिया के तमाम वजीफ़े भूल जाओगे। तुम्हारे घर की वो दीवारें जो आज तंगी का रोना रोती हैं, वहाँ से दौलत ऐसे उबल कर फट कर आएगी कि तुम्हारी 7 नस्लें भी अगर सोना खरीदती रहें तब भी वो गैबी ख़जाना ख़त्म नहीं होगा। दोस्तों, लोग दंग रह गए कि कल तक जो शख्स 1-1 रुपए का मोहताज था, आज इसके पास इतना पैसा कहाँ से आ गया। लेकिन याद रखें,
یاد رہے کہ جیسا میں نے ابھی آپ کو اس غوثیہ عمل کا وہ اصل نچوڑ اور وہ جادوئی عمل سمجھانا ہے، آپ نے اسی طریقے سے یہ عمل کرنا ہے۔ آپ نے اپنی منمانی سے کچھ بھی نہیں کرنا۔ میرا چیلنج 2 منٹ کا ہے۔ 2 منٹ میں سب سے بڑے قرضے دور، بیماری دور، بے اولادی دور، رشتوں کی بندش ختم، ظالم کا ظلم ختم۔ اگر پوری دنیا کی دولت چاہتے ہو کہ 2 منٹ میں تمہارے قدموں میں گر جائیں تو آج میری بتائی ہوئی خفیہ ترتیب سے تم نے یہ 2 چیزیں تنہائی میں بیٹھ کر پڑھنی ہے۔ اللہ کی قسم یہ وظیفہ سچا ہے۔ اب آپ نے یا ربی کو اپنی زندگی میں بے شمار بار پڑھا ہوگا، لیکن آج میرے غریبوں یا ربی کا ایسا راز، ایسی تسبیح، ایسا خزانہ جو آج سے پہلے نہ آپ نے پڑھا ہوگا نہ سنا ہوگا۔ آپ نے یا ربی یا ربی یا ربی کرتے ہوئے بہت بار پڑھا ہوگا، لیکن آج یا ربی کا ایسا راز، ایسی تسبیح، ایسا خزانہ جسے پڑھنے کے بعد آپ صرف 2 منٹ میں دیکھیں یہ پورا عمل پڑھنا ہے، جس میں 2 چیزیں ہیں اور تیسرے نمبر پر ایک خفیہ الفاظ شامل ہے۔ یہ ٹوٹل 3 چیزیں آپ نے تنہائی میں بیٹھ کے پڑھنی ہے، اور آخر میں اول آخر درود شریف پڑھ لیں، اور اگر آخر میں اور اول میں درود شریف نہ پڑھ سکیں تو شروع میں بس ایک بار بسم اللہ پڑھ کر عمل شروع کریں۔ اب آپ نے پہلے نمبر پر یا ربی کو کیسے کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ دھیان سے سمجھیے گا دوستو۔ یہ صرف الفاظ نہیں، 2 یا ربی۔ ایک بندہ ہے جس کی پوری زندگی کی پکار ہے یعنی اے اور ربی، یعنی میرے رب، میرے پالنے والے، میرے سنبھالنے والے، میرے رزق دینے والے، میرے غم دور کرنے والے، میرے دل کے راز جاننے والے۔ جب بندہ یا ربی کہتا ہے تو گویا وہ پوری کائنات سے نظریں ہٹا کر صرف اپنے رب کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے۔ وہ رب جو ماں کے پیٹ میں بچے کو رزق دیتا ہے، وہ رب جو اندھیری رات میں چونٹی کے قدموں کی آہٹ جانتا ہے، وہ رب جو ٹوٹے ہوئے دلوں کی سسکیاں سنتا ہے۔ قرآن کریم میں بار بار رب کا ذکر آتا ہے۔ انبیاء علیہ السلام کی دعائیں ربنا اور رب سے بھری ہوئی ہیں۔ حضرت آدم نے پکارا، حضرت نوح نے پکارا، حضرت ابراہیم نے پکارا، حضرت موسیٰ نے پکارا، اور ہمارے آقا بھی اپنے رب کے حضور جھکتے اور دعائیں کرتے تھے۔ یا ربی وہ ذات ہے جس کے خزانے کبھی ختم نہیں ہوتے۔ زمین کا سارا سونا، دنیا کی ساری دولت، سمندروں کے تمام خزانے تیرے سامنے ایک ذرے کی حیثیت بھی نہیں رکھتے۔ جب تو چاہے فقیر کو غنی بنا دے اور جب تو چاہے ناممکن راستوں سے رزق کے دروازے کھول دے۔ یا ربی تو ہی وہ رب ہے جو بھوکے کو کھانا کھلاتا ہے، پیاسے کو پانی پلاتا ہے، مغروس کو سہارا دیتا ہے اور مایوس دلوں میں امید کے چراغ روشن کرتا ہے۔ تیرے ایک حکم سے حالات بدل جاتے ہیں، قسمت کے بند دروازے کھل جاتے ہیں اور اندھیری راتیں روشنی میں بدل جاتی ہیں۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت فرماتا ہے۔ ذرا سوچیے جب اتنا مہربان رب خود اپنے بندے کی پکار سن رہا ہو تو یا ربی کی صدا کتنی قیمتی ہوگی۔ یا ربی میں کمزور ہوں تو طاقت والا ہے، میں محتاج ہوں تو غنی ہے، میں فقیر ہوں تو خزانوں کا مالک ہے، میں پریشان ہوں تو سکون دینے والا ہے، میں گنہگار ہوں تو معاف کرنے والا ہے۔ جب زبان سے یا ربی نکلتا ہے تو ان دل کو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے بندہ اپنے سب دکھ، سب فکریں، سب خواہشیں اپنے رب کے سپرد کر رہا ہو۔ یہی وہ پکار ہے جو آنکھوں میں آنسو لے آتی ہے، دل میں امید جگا دیتی ہے اور روح کو سکون عطا کرتی ہے۔ یا ربی میرے رزق میں برکت عطا فرما، میرے گھر میں خوشحالی عطا فرما، میرے دل کو اپنے نور سے بھر دے، میرے حالات آسان فرما اور مجھے اپنی رحمت، اپنی محبت اور اپنی قربت عطا فرما۔ کیونکہ جب بندہ سچے دل سے یا ربی کہتا ہے تو وہ دراصل اپنے رب کریم کے دروازے پر دستک دیتا ہے، اور اس رب کے دروازے سے کوئی خالی نہیں لوٹتا۔ میرے دوستو، ہم نے زندگی میں یا ربی یا ربنا بہت سارے وظیفے پڑھے ہوں گے، لیکن آج کا عمل غوث پاک کا ہے۔ آج کا عمل تمہیں مایوس نہیں کرے گا۔ آج کا عمل سننے کے بعد، پڑھنے کے بعد آپ کہو گے اے مولوی تو نے کاش یہ عمل پہلے بتا دیا ہوتا تو ہم یوں ہی در در کی ٹھوکریں نہ کھاتے۔ اب میں آپ کو پہلا اور دوسرا وظیفہ ٹوٹل 2 جملوں کا بچوں والا آسان سا عمل اچھی طرح سمجھاؤں گا۔
खुदा रसूल का वास्ता 1 सेकंड की वीडियो भी स्किप नहीं करना, क्योंकि जब आप इस अमल के तीसरे खुफिया जुमले पर पहुंचेंगे, मैं दावे के साथ कहता हूं अगले 3 मिनट में कलमे की कसम फिर जो तमाशा होगा। देखिए ये तमाम चीजें आपने पढ़नी है, एक वजीफा भी यहां से वहां कर दिया, क्योंकि आखिरी वजीफा जैसे ही आप पढ़ रहे होंगे, और आखिरी वजीफा सिर्फ 7 बार पढ़ना है, मेरी बताई हुई तरतीब से पढ़ना है। हर वजीफे की तादाद तरतीब में आपको अपने बच्चों की तरह समझाऊंगा। देखें पहले मैंने खुद पढ़ा है, मैंने इस अमल को तकरीबन 2.5 से पौने 3 महीने पहले हासिल किया। मैंने दुनिया की हर तस्बीह को आजमाया, दुनिया के बड़े से बड़े वजीफे को आजमाया। कोई कहता बेटा ये पढ़ ले, कोई कहता बेटा वो पढ़ ले, बेटा ये पढ़ ले, बेटा वो पढ़ ले, बेटा ये पढ़ ले, लेकिन मैंने कलमे की कसम जिस दिन पहली बार ये अमल पढ़ा, आप यकीन करें पहले ही दिन इस अमल ने मेरे वारे न्यारे कर दिए, और मुझे इस अमल को पढ़ते हुए तकरीबन अल्लाह की कसम 3 महीने हो गए। मैं रोज़ाना पढ़ता हूँ, रोज़ अल्लाह की मदद को अपनी आंखों से देखता हूँ। मैंने अपने जानने वालों को, रिश्तेदारों को, दोस्तों को और कई ऐसी बहनों भाइयों को जिन्होंने वजीफे पढ़ पढ़ के अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार दी, जिनके हालात ना बदले, उनको मैंने ये अमल दिया। यकीन करें मैंने एक एक दिन में, एक एक झटके में लोगों की तकदीर को बदलते हुए देखा है। अब आपने फौरी तौर पर अमल का सबसे कीमती और मुजर्रिब तरीन वजीफ़ा या रब्बी का कैसे पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, मेरे दोस्तों तवज्जो ध्यान से समझिएगा। अब आपने सबसे पहले नंबर पर दुरूद शरीफ पढ़ लेना है। देखें अमल को शुरू करने से पहले कोशिश करना कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। अगर आप दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ सकते तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ें। मेरे गरीबों, कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़कर आपने अमल का आगाज़ करना है। अब आपने फौरी तौर पर दुरूद शरीफ पढ़कर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ लें। अब आपने पहले नंबर पर या रब्बी का वजीफ़ा सिर्फ 3 बार पढ़ना है। कैसे पढ़ोगे? देखो या रब्बी या रब्बी या रब्बी, इस तरीके से तो हर गरीब बीमार लाचार वजीफे पढ़ता है, लेकिन हालात नहीं बदलते। तो आज या रब्बी को आपने गौसे पाक की बताई हुई तरतीब से पढ़ना है, फिर या रब्बना को वहीं बैठे बैठे पढ़ना है, और जो कुछ बताऊंगा तमाम चीजें पढ़नी है। सिर्फ 10 से 20 सेकंड में सब कुछ पढ़ लोगे, कोई घंटों मिनटों बैठ कर नहीं पढ़ना। जिंदगी में अगर एक बार पढ़ लिया तो इस अमल के दीवाने बन जाओगे, इस अमल के आशिक बन जाओगे, इस अमल के बगैर रह ना पाओगे। अब आपने या रब्बी के साथ क्या शामिल करना है? आपने या रब्बी के साथ मेरे दोस्तों अल्लाह पाक का नाम या रज़्ज़ाक़ु शामिल करना है, जो आज इससे पहले शायद आपने ना पढ़ा हो ना सुना हो। यही इस अमल की कामयाबी का राज है। ये कोई बना बनाया वजीफ़ा नहीं है कि 2 बार ये पढ़ ले, 3 बार ये पढ़ ले, तेरे काम बन जाएंगे। ना मेरे गरीब ना, ये रब को राज़ी करने वाला, ये खाली झोलियों अलमारियों को भरने वाला सच्चा अमल है। अब आपने या रब्बी के साथ क्या शामिल करना है? या रब्बी या रज़्ज़ाक़ु, या रब्बी या रज़्ज़ाक़ु, या रब्बी या रज़्ज़ाक़ु। मेरे दोस्तों कितना वक्त लग गया? सिर्फ एक पहला वजीफा पढ़ने में 1-2 सेकंड लग गई। अब दूसरा पढ़ो, तीसरा पढ़ो, तमाम चीजें पढ़ लो, एक ही जगह पर पढ़ लो। ना दिन की पाबंदी, ना वक्त की, ना जगह की। जब दिल करे, जहां दिल करे, तन्हाई में बैठकर ये तमाम चीजें पढ़नी है। अब आपने सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ लिया, बिस्मिल्लाह पढ़कर अमल का आगाज़ किया। पहला वजीफ़ा या रब्बी या रज़्ज़ाक़ु, या रब्बी या रज़्ज़ाक़ु, या रब्बी या रज़्ज़ाक़ु का सिर्फ 3 बार पढ़ा। अब आपने खड़े नहीं होना, अब आपने वहीं बैठे बैठे या रब्बना का वजीफ़ा पढ़ना है। और याद रखिएगा, या रब्बी के बाद जैसे ही आप या रब्बना को गौसे पाक की बताई हुई तरतीब से पढ़ेंगे तो दूसरा वजीफ़ा भी पूरा हो जाएगा। 2 वजीफ़े पढ़ने के बाद फिर तीसरा और आखिरी वजीफ़ा भी पढ़ना है। 3 चीज़ें मैंने आपको कही थी, पहले या रब्बी को या रज़्ज़ाक़ु के साथ पढ़ना है, फिर या रब्बना का जो मैं वजीफा बताऊंगा उसे उसी तरतीब से पढ़कर तीसरा और आखिरी वजीफा पढ़ना है। 3 चीजें इकट्ठी पढ़नी है। मैं चैलेंज के साथ कहता हूं, 3 चीजें मेरी बताई हुई तरतीब से एक ही जगह पर बैठकर, एक ही जगह पर बताई हुई तरतीब से पढ़ने के बाद आप रब करीम से पूरी दुनिया की अगर दौलत भी मांगेंगे, रब करीम तुम्हारी झोलियों में डाल देंगे।
اب آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے میرے دوستو، جانتے ہی یہ وظیفہ کون سا ہے؟ یعنی کہ آپ نے پہلے درود شریف پڑھا، بسم اللہ پڑھا، یا ربی یا رزاقو یا ربی یا رزاقو یا ربی یا رزاقو کو پڑھ لیا پہلے نمبر والا وظیفہ پڑھنے کے بعد اب آپ نے دوسرے نمبر پر غیبی خزانوں کو لوٹنے والے، ہر مشکل پریشانی کو دور کرنے والے اس عمل میں یا ربنا کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھو گے؟ یا ربنا کے ساتھ اللہ پاک کا ذاتی نام شامل کرنا ہے، جس ایک نام میں اللہ کے 99 نام شامل ہیں، یعنی کہ اسی میں یا رحمان بھی ہے، یا رحیم بھی ہے، یا کریم بھی ہے۔ اللہ کے 99 نام اس ایک نام میں شامل ہیں، تو سوچے اس نام کی رحمتیں برکتیں کیا ہوں گی۔ لیکن آج جو میری بہنیں میرے بھائی کہتے ہیں نا کہ ہر وظیفہ ہر تسبیح پڑھ لی ہے لیکن حالات نہیں بدلے، تو آج یا ربنا کا وظیفہ صرف اور صرف آپ نے 3 بار یا اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے، یا ربنا یا اللہ یا ربنا یا اللہ یا ربنا یا اللہ۔ دوسرا وظیفہ بھی پورا ہو چکا ہے، 2 وظیفے میرے غریبوں آپ نے پڑھ لی ہیں۔ اب تیسرا وظیفہ جلدی سے عمل میں شامل کریں اور اپنی غربت، غریبی، لاچاری، بیماری، پریشانی کو ایک جھٹکے میں دور کریں۔ چیلنج میرا صرف اور صرف 3 منٹ کا ہے، لیکن بتائی ہوئی ترتیب سے، بتائے ہوئے طریقوں سے تمام چیزیں پڑھنی ہیں۔ ایک وظیفہ بھی اگر یہاں سے وہاں ہو گیا تو پورا عمل ضائع ہو جائے گا، پھر ساری زندگی کا پچھتاوا تمہارا مقدر بن جائے گا۔ دیکھو، یا تو ساری زندگی در در کی ٹھوکریں کھائیں، لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلائیں، یا آج میری بتائی ہوئی خفیہ ترتیب سے یہ 3-4 چیزیں اکٹھی پڑھ لیں، انشاءاللہ بیڑے پار ہو جائیں گے۔ اب آپ نے بالکل آخر میں جو وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے میرے دوستو، یہ وظیفہ کون سا ہے؟ یہ وظیفہ پہلے کلمے کا ایسا جادوئی عمل ہے جو آج کے اس عمل میں آپ نے لازمی شامل کرنا ہے، کیونکہ آج کے اس عمل کا سب سے قیمتی اور آخری وظیفہ یہ ہے جس کے بارے میں غوث پاک فرماتے ہیں کہ جس گھر میں بھی یا ربی یا ربنا کے ساتھ یہ ایک آخری وظیفہ پڑھ لیا جائے، اس گھر کا بچہ 3 منٹ میں اللہ کی مدد کو اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے۔ دیکھیں میرے دوستو، میں نے بنا کسی لالچ کے، میں نے بنا کسی مقصد کے یہ ویڈیو آپ تک پہنچا دی ہے۔ اگر آج آپ نے ہر تسبیح پڑھ لی ہے، ہر وظیفہ پڑھ لیا ہے، دنیا کے ہر طرح کی کوشش کر لی ہے، لیکن حالات نہیں بدلے، تو آج میری بتائی ہوئی خفیہ ترتیب سے یہ 3 چیزیں پڑھ لیں۔ اب آپ نے تنہائی میں بیٹھ کے اللہ پاک کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے یا ربی کو پڑھ لیا، یا ربنا کو پڑھ لیا، تو اب آپ نے یا ربی کے ساتھ یا رزاقو کو شامل کیا، یا ربنا کے ساتھ آپ نے میرے دوستو یا اللہ کو شامل کیا۔ اب آپ نے پہلے کلمے کے ساتھ آخر میں ایک ایسا جملہ شامل کرنا ہے، میں نے آپ کو پہلے کہا تھا اس جیسا عمل آپ کو پوری زندگی میں، پوری دنیا میں نہ ملے گا۔ یہ دنیا کا ٹاپ نمبر عمل ہے، اس میں جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں وہ تمام چیزیں اکٹھی پڑھنی ہیں، یعنی کہ یا ربی کو آپ نے یا رزاقو کے ساتھ پڑھنا ہے، یا ربنا کو یا اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے، پھر آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے پہلے کلمے کو میری بتائی ہوئی ترتیب سے ایک خاص جملے کے ساتھ پڑھنا۔ اور دیکھیں اس ویڈیو کو، اس عمل کو صرف اپنے تک نہ رکھنا، جو بھی غریب دکھے، بیمار دکھے، لاچار دکھے، اللہ کی رضا کے لیے ہر غریب، بیمار، لاچار کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کرنا۔ انشاءاللہ آپ کے ایک شیئر کرنے سے کسی غریب بہن بھائی کا بھلا ہو جائے اور ہم سب کے بیڑے پار ہو جائیں، ہم سب کی حاجتیں مرادیں پوری ہو جائیں۔ اب آپ نے فوری طور پر غیبی دولت کی بارش کو برسانے والے، غیب سے خزانوں کو لوٹنے والے اس عمل کا سب سے آخری اور مجرب ترین وظیفہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ میرے دوستو، آپ نے صرف اور صرف پہلے کلمے کو اس عمل میں 3 بار پڑھنا ہے، اور جیسے ہی پہلا کلمہ پڑھ لیں آخر میں خفیہ جملہ پڑھ کر عمل ختم کرنا ہے۔ یہ جملہ جیسے ہی آپ 3 بار پڑھیں گے، میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں 3 منٹ میں انشاءاللہ اللہ کی مدد کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ غریبی دور، قرضے دور، بیماری دور، بے اولادی دور، رشتوں کی بندش ختم، ہر طرح کی مشکل پریشانی اگر 3 منٹ میں رب کعبہ کی قسم نہ دور ہو جائے تو میرا گریبان پکڑ لینا، اللہ پاک کی قسم یہ وظیفہ سچا ہے، اس جیسا وظیفہ تجھے اپنی زندگی میں نہ ملے گا۔ اب آپ نے فوری طور پر کیا کرنا ہے؟ عمل کا آخری اور مجرب ترین وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے۔
یہ ایسا چھپا ہوا جملہ ہے جو 3 منٹ میں بیڑے پار کر دیتا ہے۔ میرے غریبوں، تمہیں اللہ رسول کا واسطہ ویڈیو کو دل سے لائک کرو، بڑی محنت سے بنائی ہے، کومنٹس میں یا ربنا لکھو، غریبوں کے ساتھ شیئر کرو اور چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دباؤ تاکہ تمہیں روزانہ اس طرح کے سچے وظیفے ملتے رہیں۔ اب آپ نے 2 چیزیں پہلے پڑھی، یا ربی کو پڑھا، یا رزاقو کے ساتھ اپنی غربت غریبی کو دور کیا، یا ربنا یا اللہ کو پڑھ کے رب کو راضی کیا، پھر 3 بار پہلا کلمہ پڑھ کر آپ نے بالکل آخر میں میرے دوستو جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ یا حل المشکلات یا حل المشکلات یا حل المشکلات کا پڑھ کر مانگے، پھر دیکھیں